बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर डिजिटल का स्टूडियो ते गोजरी पॉडकास्ट का नाल साजिदा रफीक हाज़र। आज हम गुफ्तगू करांगा मौजूदा हुकूमत की 3.5 साला कारकर्दगी का हवाला नाल, और इस गुफ्तगू वास्ते हमारा नाल मेहमान तशरीफ़ रखें चौधरी वकार नज़ीर एडवोकेट। ये पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर मुज़फ़्फ़राबाद का एडिशनल जनरल सेक्रेटरी भी हैं। इसके अलावा मेंबर इंसानी हकूक़ कमेटी सेंट्रल बार एसोसिएशन भी हैं। और सबसे पहले जी तमना खुश आमदीद को कश्मीर डिजिटल का स्टूडियो में, और बहुत बहुत शुक्रिया तम आज इस पॉडकास्ट वास्ते प्रोग्राम में तशरीफ़ लाया। वकार नज़ीर, चूँकि मैं जिस तरीके आगाज़ में दस्यो कि हम आज गुफ्तगू करांगा हुकूमती 3.5 साला कारकर्दगी का हवाला नाल, तो सबसे पहला सवाल मेरा यो है कि जड़ी 3.5 साला हुकूमती दौर है जो गुजर गयो यानी गुजर रहे है, इसमें केड़ा हुकूमत ने आम आवाम ना केड़ी सहूलियात दी, उस वास्ते केड़ा अहम काम किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हूँ थारो बहुत शुक्रिया अदा करूँ बिलखसूस कश्मीर डिजिटल नेटवर्क को कि वह जी आम लोगों की आवाज़ है वह ऐवान बाला तक पहुँचा रही है। और इस वक्त हूँ समझूँ कि जो सब तो ज़्यादा सुने और देखने वाला प्रोग्राम है वो कश्मीर डिजिटल के ज़ेर तमाम जितना भी थारा प्रोग्राम है, बिलखसूस थारो गोजरी को जो प्रोग्राम माशाल्लाह यो भी लोग बहुत देखें सुने। जिस तरह तुमने सवाल कियो मौजूदा हुकूमत की 3.5 साली कारकर्दगी वाला नाल, इस वक्त जान तो पहला थोड़ा जो बैकग्राउंड जो हुकूमत को इस तो पहला रही है कि वे किस तरह काम करें थी। इस तो पहला यो थो कि जो 2021 का इंतखाबात हैं उस तो पहला 2011 का इंतखाबात नगर लिया मौजूदा जो पार्टी सदर थो चौधरी मजीद साहब पीपल्स पार्टी को वो ही वज़ीर आज़म नामज़द वो उसने इलेक्शन लड़े, एक अपना मैनिफेस्टो मंशूर ले गए, 5 साल इक़्तिदार भी रहा, उन्होंने लोगों का काम काज भी किया। ठीक। उस बाद मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई, मौजूदा जो सदर था राजा फारूक हैदर साहब वे वज़ीर आज़म मुंतखब हुआ, 5 साल हुकूमत के अंदर रहा, अपोजिशन भी मौजूद थी, उन्होंने अपना दौरे इक़्तिदार में जो काम काज किया वे बिल्कुल लोगों के सामने। इसी तरह 2021 का इंतखाब तहरीक इंसाफ का सदर बैरिस्टर सुल्तान साहब था। जिस वक़्त वज़ीर आज़म इंतखाब हुआ, पार्टी सदर के बजाय एक MLA अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब ना वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर बना छुड़े। सही। हूँ समझो कि हुकूमत आने वाली जब इलेक्शन में जाए उस तो पहला हर पार्टी अपनों एक मंशूर दिया कि यो मंशूर है मारो, हम 5 साल इक़्तिदार में रह गए, ये काम करांगा, ये हमारी तरजीहात, पहला साल वे दूजा साल तीजा वे ये हों, और उसी की बिना पर लोग वोट उससे बिना पर लोग उसना उस मंशूर की बुनियाद पर वोट दें। और जो पार्टी सदर हुआ है जो एक जमहूरी एक निज़ाम भी है ना कि एक बंदो मेहनत करे और पार्टी को सदर बने फिर वज़ीर आज़म बने, यो एक तरीक़ा कार भी था। हूँ समझूँ को जी तहरीक इंसाफ की क़यादत थी उन्होंने यह नैल हुई कि उन्होंने जो मंशूर ना पार्टी सदर ने इलेक्शन में लोगों ने दी तो जिस पर वोट हासिल किया, उसके बरक्स दूजो बंदो जो एक MLA उसने वज़ीर आज़म बनाए, और 6 महीने के अंदर उसने यो ही पता नहीं था कि मैं करनो की है। बिल्कुल। फिर 6 महीने बाद जी हुकूमत थी उन्होंने अपना ही MLA साहिबान ने अपना वज़ीर आज़म ने तब्दील कर गए, तनवीर इलियास साहब ना वज़ीर आज़म ले आया। ठीक। अब उस 6 महीने के अंदर वज़ीर आज़म ने सिर्फ तारफ़ तो अलावा कोई ऐसा काम नहीं कर सके हुकूमत के जिस तो आम लोगों ना फ़ायदा हुआ है। फिर जिस वक़्त तनवीर इलियास साहब चूँकि वे भी ज़्यादा अरसा उन्होंने पाकिस्तान में लाए कारोबारी शख्स हैं, उन्होंने भी कोई डिलीवर नहीं कर सके, बल्कि जी हमारी मज़हब अदालत ने उन्होंने ख़िलाफ़ तोइन अमेज़ा गुफ्तगू शुरू की, फिर तोइन अदालत को केस बने हुए तो नायल हुआ, उन्होंने जो टाइम पीरियड जो दौरान उन्होंने मिले वो भी कोई हुकूमत की कारकर्दगी तसल्ली बख्श नहीं थी। फिर उस तो बाद अनवारुल हक साहब वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर मुंतखब हुआ, इन्होंने आन गए जिहड़ा हल्का के अंदर MLA अपना अपना जो फंड उन्होंने रोड्स मिल रही हैं, लोकल गवर्नमेंट को मिल रही है, उस वे वे काम कर रहे हैं, लेकिन जिहड़ा इज्तमाही हो आम आदमी ने जिस तो फ़ायदा हुआ हूँ समझो कि हुकूमत इस वक्त तक जी आज़ाद कश्मीर 3.5 साल के अंदर कोई ऐसा मेगा प्रोजेक्ट आज़ाद कश्मीर के अंदर नहीं ला सकी कि जिस तू लोग
عام لوگوں کا فائدہ ہوا ہے جڑی انہیں بنیادی ضروریات ہیں صحت اور تعلیم اس کا اوپر تو بالکل ہی یعنی عوام مطمئن نہیں اس حکومت کی جڑی کارکردگی ہے اس تے جی عوام ہو سمجھو کہ یو تم گزشتہ دیکھو جڑو یو ایک تحریک چلی عوامی ایکشن کمیٹیاں قیام میں عمل لائے یو کس وجہ تو ہے یہ حکومت کی نااہلی کی وجہ تو آئی بالکل کہ اب اس وقت پیپلز پارٹی نون لیگ ساری جماعت اقتدار میں بیٹھی ہیں ایم ایل اے نے اپنی حکومت بنائی ہے لیکن عوام اس وقت اپوزیشن کا کردار ادا کر رہی ہے سمجھو کہ 3.5 سال کے اندر کوئی ایسا معقول کام نہیں کیوں کہ جس تو عوام جڑا ہے خوش ہوئے. اچھا میں یہ گل دسو چونکہ تم پاکستان پیپلز پارٹی یعنی آزاد کشمیر نال تعلق رکھو تو میں یہ گل دسو کہ تھاری حکومت بھی اقتدار میں ظاہر ہے پیپلز پارٹی اقتدار میں نون لیگ اقتدار میں تحریک انصاف اقتدار میں تو یہ گل دسو کہ تم نے اپنا حلقہ میں کتنا ایک کام کروایا ہے. ہمارا حلقہ ویس کے چونکہ ہم پیپلز پارٹی نال تعلق رہے اتو جڑا پاکستان تحریک انصاف کا ایم ایل اے جو رشید صاحب منتخب ہوا وہ حکومت کو حصہ ہے. اب اس وقت میں پہلے جس نے وضاحت کی تم نے دسے کہ اس وقت ایم ایل ایز کی حکومت ہے اور انہیں کی پارلیمانی پارٹی ہے جڑی اس پہ یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ جڑو ایم ایل اے جس حلقہ میں موجود ہے جس جماعت ہوا ہے اس کی ہی تجویز ور اس حلقہ کے اندر تعمیر و ترقی کا تقرری جڑی ترقیاتی سکیم ہے وہی دیا ہے. اب وہ ظاہر ہے اس نے جنہوں کو ووٹ لیا گئے چونکہ ایک تو یہ بھی بڑی اس وقت جڑی ہو گئی کہ جو ایم ایل اے یا منسٹر ہوا ہے وہ پوری ریاست کو ہوا ہے. بالکل اب یہ بن گئے حلقہ کے اندر وہ صرف دیکھیں کہ میرے کیڑو ووٹر یعنی جس نے مینا ووٹ دیتا جی کہ تو مینا ووٹ لبیا تو اسے جگہ کام کروائیں اسے جگہ کام کر رہے ہیں. حلقہ کے اندر ایم ایل اے صاحبان اس وقت کام کر رہے ہیں تقریباً جو روڈز کا کام ہے وہ بہت اچھا ہو رہے ہیں اس وقت ہو رہے ہیں. باقی جڑو عام لوگوں نے جس تو فائدہ ہوا ہے وہ نئی ضروریات ہوں سمجھو کہ صحت کے اندر اور حکومت جڑی اس وقت موجود ہے اس نے صحت کے اندر کچھ بھی کام نہیں کر سکے. صورتحال یہ ہے کہ اس وقت جڑی ہماری 2 بڑی اسپتال ہیں امبور اور سی ایم ایچ اس جگہ جڑی وہ غریباں واسطے دعائیں رکھی تھی جڑی انہوں نے ایل پی جی ہو گیا فری میں ملے تھی وہ بھی بند کر چھڑی ہیں. اچھا وہ سمجھو کہ یہ ایسی موجودہ حکومت کی اس وقت تک عوام نہ کوئی انہوں نے فائدہ نہیں دیتو. پھر مہنگائی بھی تو تم دیکھو نا مہنگائی جڑی ہے اس اوپر بھی حکومت جڑی ہے کنٹرول نہیں کر سکی. وزیر اعظم صاحب جڑا ہے مہنگائی کنٹرول کرن واسطے تقریر بھی کریں اور بڑا بڑا وعدہ بھی کریں لیکن انہوں اوپر عمل درآمد نہیں ہو تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جڑی ہوں سمجھو اس وقت موجودہ دور کے اندر وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب وہ ایک کوئی اپنی ہونا ہی ہے نا کہ ایک عوامی حکومت جس نے ہم کہنا کہ وزیر اعظم کو دفتر لوگوں سے کھلو ہوا ہے وہ تو جائے عام لوگ آئیں اپنی درخواست دیں بحثیں اس سے اپنے سنیں وہ نہیں ہے. اچھا وزیر اعظم صاحب زیادہ عرصہ اسلام آباد میں رہیں پھر مظفر آباد آئیں وہ سیٹ اپ جڑو حکومتوں کو ہم نے اس تو پہلے دیکھے ہے چودھری مجید صاحب کا دور میں باقی وہ بالکل نظر نہیں. ظاہر ہے یہ دارالحکومت ہے وزیر اعظم نہ موجود ہونا چاہیے لیکن وہی گل ہے جب ایکشن کمیٹی کا جس ویلے انہاں کی تحریک چلی اس ویلے بھی وزیر اعظم صاحب جڑا ہے وہ اس جگہ موجود نہیں تھا حالانکہ انہوں نے ہونا چاہیے. تو اس کا نال نال پھر ہم دیکھا جڑی اپوزیشن کی باقی جماعتیں وہ بھی کوئی بندہ اس ویلے نظر نہیں آیا نہ حکومت آلو اور نہ ہی اپوزیشن آلو. اس کی کیا وجہ تھی؟ اصل وچ انہوں نے اتنا شاید یقین نہیں وہ تو ایک موقع تھا نا کہ جب وہ موجود ہوتا اور اپنی موجودگی کو احساس دلا کے یعنی وہ ایک دم جڑو پاسو ہے وہ پلٹ بھی سکیں تھا لیکن کوئی بھی نہیں تھا نہ حکومت آلو نہ اپوزیشن آلو. اصل وچ جڑی میں سمجھو کہ حکومت نے شاید اتنا اندازہ نہیں تھا کہ لوگ اس تو پہلے چونکہ احتجاج ہوتا رہا لوگ اس سے باہر نہیں نکلے تھا لیکن اس دفعہ لوگوں نے یہ سمجھ لیو کہ ایک میسر تاثر گئے کہ حکومت کا جڑا جتنا نمائندہ ہم نے چونکہ الیکشن میں تم خود سمجھو کہ جماعتوں کو الیکشن ہوا ہے کارکن ایک دوجہ نہ لڑیں اپنا پولنگ اسٹیشنوں میں رزلٹ دیں ووٹ دیں وہ یہ امید رکھیں کہ کل ہماری حکومت بنائی تو ہمارا کام ہوئے گا. اب اس وقت بنیادی ایشو جو ہے کہ ممبران اسمبلی جس حلقہ تو آئے ہیں وہ سارا اکٹھا بیٹھا گئے ایک پیج کے اوپر ہے. اب جڑا کارکن یا نیچے جڑا ووٹر ہیں وہ تذبذب کا شکار ہیں کہ ہم کیا کراں یعنی کس اگے اپنی جڑی درخواست ہے وہ لے کے درخواست لے کے جا. اس وجہ تو لوگوں نے یہ سمجھے کہ جڑی یہ عوامی ایکشن کمیٹی ہیں یہ ہماری آواز ہیں. اب جو ہے کہ ایک اگر جماعت حکومت کے اندر ہوا ہے دوسری اپوزیشن میں ہوا ہے وہ حکومت کا اچھا کم ہی تعریف کرے اور برا کم ہی تنقید کرے تاکہ لوگ مطمئن رہیں کہ اپوزیشن اپنا کردار ادا کر رہی ہے. اگلا پوڈ کاسٹ نال ساجدہ رفیق پھر حاضر ہوئے گی. اجازت دیو. اللہ حافظ.